اور سوال دین اسلام تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پورا ہو چکا جس کی دلیل قرآن حکیم میں ہے الیوم اکملت لکم دینکم اور یہ مذہب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ظاہر ہوا تو یہ برحق کیسے ہو سکتا ہے اگر یہ حق ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس مذہب کا ظہور ہونا چاہیے تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ موجود نہیں تھے اور دین پورا ہو گیا تھا دین پورا ہو گیا تھا تو یہ اہل حق کیسے ہو سکتے ہیں وہ بڑا مشہور ایک مناظرہ ہے شیعہ اور ایک سنی عالم کا سنی عالم مناظرے کے لیے آئے تو جوتی اٹھا کے اپنی بغل میں لے لی اور سٹیج پہ آگے بادشاہ کے سامنے مناظرہ ہو رہا تھا شیعہ عالم نے کہا دیکھو یہ کتنا جاہل ہے یہ مجھ سے مناظرہ کرنے آیا اس کو یہ تمیز نہیں کہ جوتی وہاں اتار کر آتے ہیں یہ جوتی بغل میں لے کر آیا تو سنی عالم نے کہا کہ نہیں اصل میں بات یہ نہیں ہے بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو شیعہ تھے وہ جوتی چوری کر لیتے تھے تو میں اسی لیے اٹھا کر لایا تو اس نے کہا بیوقوف پاگل اس دور میں تو شیعہ تھے ہی نہیں کہتا بس یہی منوانا تھا میں نے آپ سے کہ آپ اس دور میں نہیں تھے آپ بعد میں بنے اور قرآن شریعت دین اسلام اس دور میں پورا ہو گیا الیوم اکملت لکم دینکم جب دین پورا ہوا آپ کا وجود نہیں تھا آپ کا وجود بعد میں آیا تو آپ برحق کیسے ہو سکتے ہو اس حال میں اسلام نے اندر اچھے میرے کئی آئے نبیس دوست اس نال آئے جاندے پڑھے لکھے لوگوں پتا پہ ملک ہندوستان جس آدمی نے سب سے زیادہ شیعہ دا علمی رد کیتا جہالت نہ نہیں علم نہ اپنے سمجھ دے مطابق وہ شاہ عبد العزیز محدث دل بھی ہے جنہیں تحفہ اس ناشریہ لکھی وہ دے جواب بھی شیعہ اور مارے لکھ شاہ صاحب جیسا بندہ آندا ہے بے پائی شیعہ ہے نہیں جڑے صرف اپنے آپ نو شیعہ خواہ دے ہر کلمہ کو شیعہ اور انہوں نے اسے ثابت کیتا ہے اپنے آپ کو آتے بھی شیعہ مخلصین اور شیعہ اولا جڑے اسی اہل سنت ہے آج ساڈا نا اہل سنت ہے ورنہ علی علیہ السلام دے اصلی شیعہ سی ہیں چلو اے تے تسی کہو بھی نہیں اسی ہیں مگر میں دسدا پیا کہ علی علیہ السلام دا شیعہ ہونا
اہل بیت دا محب ہونا کسی بھی میراث نہیں. اے مسلمان سارے کلمہ گوش ہے, جب اینوں تسی گروج لے ہو گے کام خراب ہو جانا, تسی اپنا نقصان کر دینا. کہ ایک شاید جڑی ساری مسلمانوں دی سی وہ تسی خواب خواہ کہتی بھی دوسرا دی کچھ نہیں لگنی ساری, یہ زیادتی نہ کرو. یہ سب کچھ کلمہ گوش دی فرماؤں دے علی علیہ السلام دی جڑی جماعت سی شیعہ عربی زبان گروہ نوا دے, انہوں نے ظاہری زمانہ خلاف چار قسم دے لوگ حضرت علی علیہ السلام دی جماعت سی وہ سارے شیعہ علی سی. ایک جڑے وائرے سنت ہے جڑے سمجھتے پہلے بھی خلیفہ ٹھیک ہے ہوں یہ برحق امام ہے اور یہ منتے ہیں اہل سنت اہل حدیث میرے پراؤ. ایک بھی نہیں کوئی عالم نہیں جڑا کہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے اپنے زمانے جنیاں جنگاں لڑیاں, وہ جنگ جمل ہے, جنگ صفین ہے, جنگ نہروان ہے. الحق و بیا دے حق کری دینا دوسرے سب منگے دوسرے کو غلطی ہوئی ہے اللہ انہوں نے معاف کرے. اینا ہی اہل سنت کہیں سچ تے کوئی نہیں آتا, بالکل کہیں کہ پاویں عمر مومنین ہے پاویں طلحہ زبیر ہے پاویں امیر معاویہ سب نو کہندے ہیں کہ وہ خطا تے وہ غلطی تے حق کری دینا. یہ اہل سنت تو ایک بندہ بھی نہیں. اے میں اتنے تہاڈے سامنے پوری ذمہ داری نہ بیٹھا فتاوا آن لائن سے بول رہا, ایک عالم اسلام چ عالم نہیں نہ اہل سنت دا نہ بریلویاں دا نہ دیوبندیاں دا جڑا یہ نہیں آندا کہ علی علیہ السلام اپنی ساری حروب اور جنگاں حق تے سی انہاں دے مخالفین دی. دوسرا گروہ انہاں لوگاں دا سی جڑے شیعہ تفضیلیہ سی, تو پہلے انہوں میں نیک سمجھتے سی مگر علی علیہ السلام نے سمجھے سی بھی اپنے فضائل اور کمالات اور خوبیاں سب تو اگیا امت چنہ دے کوئی برابر. اے تفضیلی گروہ سی. ایک تو ہدا گروہ بھی سی کوئی نہ کہے بے ہمیں خام خواہ اسلام دعوڑے تسی بھی ادھو ہے گئے جیڑے پہلا ہی آن دے سی بنے زیادتی ہوئی ہے پہلا ہی حق امیر المومن علیہ السلام دا سی اے گروہ بھی موجود سی کیا ہے تھوڑا سی. اور بد قسم جینا ایک گروہ ایسا سی جنہوں خود شیعہ اور معاویہ دے کوئی اسلام چو خارج ہے انہوں دا ذبح مردار ہے اور انہوں نے کہا حرام ہے وہ غالی ہے نسیری ہے جنہوں نے کیا کہ انسان نہیں ہے بندے دی شکل خدا. اے چار گروہ نے علی علیہ السلام نبڑ رہے سی دہل سنت بھی اسے شیعہ سی علی علیہ السلام کی پارٹی تفضیلی بھی شیعہ سی تسی سبائے جڑے خلیفہ نو نہیں اچھا جاندے وہ بھی سی اور جڑے غالی سی خدا مننا رہے وہ بھی سی. اس تو حضرت علی علیہ السلام دا ایک کمال بڑا میں جدو آپ بیان کرتے سی سارے گرو اپنی اپنی جا راضی ہو کے جانے ساری گل کی اے علم دا کمال سی ورنہ انہیں گروہاں نوں کٹھیا رکھنا انہیں مختلف خیال جڑے گروہ سی انہاں نوں متحد رکھنا اے موجزے تو خالی نہیں. ہر ایک اپنی جا راضی ہو کے جانا سی میں نے یار ساری گل کی اور اج تک امیر المومنین علیہ السلام دے خطبہ دی شرح ہر کوئی اپنے اپنے رنگ کر